پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں. اور تعلق ہے میرا اس قبیلے سے, مانتے ہیں جو خدا کو محمد کے وسیلے سے. تو بڑی محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ یا حبیب اللہ. قصیدہ بردہ شریف سے آغاز کرتے ہیں. جمعۃ المبارک کا دن ہے, رمضان شریف کی ساعتیں ہیں, اور مل کے درود و سلام قصیدہ بردہ شریف پڑھتے ہیں اس یقین اور ایمان کے ساتھ کہ ہم یہاں پہ پڑھیں گے اور آقا مدینے میں سماعت فرمائیں گے. تو بڑی محبت سے پڑھیے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلِّم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلِّ وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. لكل هول من الأقبال مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين. والفريقين من عرب ومن عجم. مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير. يا ربي
Yeah.